क्या आपको लगता है कि आप जिंदगी में बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन किसी चीज ने आपको रोक रखा है? हर वक्त आपका दिमाग धुंधला सा रहता है, कभी आप इंटरनेट के ध्यान लग जाते हैं और कभी किसी और काम के। तो फिर आप अकेले नहीं। इस वीडियो में हम आपको लंबे चौड़े लेक्चर देंगे और ना ही ऐसे प्रोग्राम बताएंगे जिनके लिए आपको नई मोटिवेशन चाहिए। आपको मिलेंगे सादा और आसान मशवरे जिनके जरिए आप अपने दिमाग को चाबी दे सकते हैं, अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा सा बदलकर। और ये सब मशवरे हैं सॉलिड साइंसी। इस वीडियो में आप जानेंगे कि इंसान और चिंपैंजी के दिमाग में ज्यादा फर्क क्यों नहीं, बैक स्लैप्स टीमों की परफॉर्मेंस कैसे बढ़ाती हैं और जॉगिंग से आपका दिमाग किस तरह खुद को रिपेयर करता है। दिमाग के बारे में इंसान ने 90% मालूमात पिछले 20 सालों में हासिल की हैं, लेकिन अब भी हम इस मशीन को पूरी तरह समझने से कोसों दूर हैं। एक बात हम जान चुके हैं कि हमारा दिमाग हमारे करीब तरीन ममालिया रिश्तेदारों से ज्यादा मुख्तलिफ नहीं, यानी चिंपैंजी से। हमारे दिमाग के 3 हिस्से हैं, हर एक हिस्सा अलहदा काम करता है और इनमें से 2 हिस्से बंदरों जैसे हैं। दिमाग के पहले हिस्से को रेप्टिलियन ब्रेन कहते हैं। रेप्टिलियन ब्रेन जिस्मानी कामों को चलाता है जिन्हें हम कंट्रोल नहीं करते, ये खुद ब खुद होते रहते हैं, मसलन सांस लेना या पसीना आना। दूसरा हिस्सा मैमेलियन ब्रेन है, जो माहौल को स्कैन करता है और हमें खतरे या खुशी से अलर्ट करता है। यह हिस्सा जज्बात का हेडक्वार्टर भी है और फीलिंग्स मेमोरीज मैनेज करता है। ये 2 हिस्से तो बंदरों जैसे हैं, लेकिन हमारे दिमाग का तीसरा हिस्सा इनसे मुख्तलिफ है। यह है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स, यानी इंसानी दिमाग। ये हिस्सा समझने, तज्जिया करने और दिमाग के दूसरे हिस्सों से पैदा होने वाले जज्बात संभालता है। मैमिलियन ब्रेन को आप किंडरगार्टन की क्लास समझ लें, जहां सब ने उधम मचा रखा है। प्री स्कूल टीचर यानी इंसानी दिमाग कमरे में दाखिल होकर सबको सेट कर देता है। एक दूसरे के साथ चलने के लिए हमें मैमिलियन ब्रेन और ह्यूमन ब्रेन दोनों की जरूरत होती है। ऐसा ना होता तो हम अक्सर अपने जज्बाती रद्द अमल का निशाना बनते रहते। मिसाल के तौर पर आपके बॉस ने आपकी बेइज्जती की जिस पर आप शदीद गुस्से में हैं और जवाब में उसे थप्पड़ मारना चाहते हैं। ये मैमिलियन ब्रेन का जज्बाती रद्द अमल है। लेकिन आप चंद लम्हों के लिए रुक जाएं और जायजा लें कि बॉस को थप्पड़ मारना सिर्फ गलत ही नहीं बल्कि आपकी नौकरी भी जा सकती है, तो ये सोचकर आप ठंडे पड़ जाते हैं। ये प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है जो आपको जज्बाती रद्द अमल से बचाता है। कभी कभी हमें नहाने या वॉक पर जाने जैसे डेली के काम भी पहाड़ जैसे लगते हैं। ये आपके दिमाग के केमिकल्स की गेम है। दिमाग में मौजूद केमिकल्स मूड को मैनेज करते हैं ताकि हम नॉर्मल रहें, और इसके लिए इनमें तवाज़ुन बहुत जरूरी है। दिलचस्प बात यह है कि ये केमिकल्स रोजाना के हिसाब से ऊपर नीचे होते हैं। मसलन हमें कोई बुरी खबर मिले या रात को सो ना सके तो ये तवाज़ुन बिगड़ जाता है। इसके साथ दिमाग ऐसे केमिकल्स भी रिलीज करता है जो हमारे लिए बाहर की दुनिया को स्कैन करके हमें खतरों की खबर देते हैं, ताकि ज़रूरत के मुताबिक रिएक्ट किया जाए। मिसाल के तौर पर हमें कोई खतरा हो तो दिमाग एड्रेनलिन और कोर्टिसोल नाम के केमिकल रिलीज करता है। लेकिन यही केमिकल अगर रोजाना के स्ट्रेस की शक्ल में ज्यादा हो जाएं तो शुगर, कैंसर या मुदाफ़ती निज़ाम कमजोर कर देते हैं। दूसरी तरफ 3 केमिकल्स हमारे दिमाग के लिए रिवॉर्ड मैनेज करते हैं। डोपामीन मज़ा और एंजॉयमेंट महसूस करवाता है। नोरापेनेफ्रिन से हम चीज़ों या लोगों में दिलचस्पी लेते हैं, और ऑक्सीटोसिन दूसरों पर एतमाद करने में हमारी मदद करता है। अच्छी बात यह है कि हम इन केमिकल्स की मिकदार को कंट्रोल कर सकते हैं, जिससे फीलिंग्स भी हमारी मुट्ठी में आ जाती हैं। हम ज़्यादातर सिचुएशंस का 2 में से एक तरह से जवाब देते हैं, या उनका सामना करते हैं या भाग जाते हैं। अपनी जॉब को ही ले लें। आप दफ्तर इसलिए जाते हैं कि आपको मज़ा आता है या इसलिए कि कहीं नौकरी ही ना चली जाए? दफ्तर जाने जैसे कामों के मुस्बत पहलुओं पर फोकस करके आप अपने दिमाग को धोखा दे सकते हैं। मुस्बत पहलू देखने का मतलब है कि आपका दिमाग स्ट्रेस वाले केमिकल कम और रिवॉर्डिंग हार्मोन्स ज़्यादा रिलीज करेगा, जिससे आपको अपना मकसद हासिल करने की मोटिवेशन मिलेगी। इसी तरह एक आदमी वो है जो वज़न कम करना चाहता है, लेकिन डाइट का ख्याल आते ही वो मजलूम बन जाता है कि उसे मज़े मज़े के खाने छोड़ने पड़ेंगे।
ایسے شخص کے مقابلے میں زیادہ کامیابی اس بندے کو ملے گی جو ڈائٹنگ کو صحت، فٹ باڈی اور دوسری پازیٹیو خوبیوں سے ایسوسیٹ کرے، یعنی بچنے کی بجائے سامنا کرنے کی کوشش کرے۔ زندگی میں زیادہ تر چیزیں اس گارنٹی کے ساتھ نہیں آتی کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، چاہے وہ شادی ہو یا کسی نئے ملک میں سیٹل ہونا۔ لیکن سب کچھ ٹھیک کرنے کا طریقہ پرفیکشنزم پر یقین رکھنا بھی نہیں ہے، بلکہ ہر چیز پرفیکٹ کرنے کی کوشش سے ہمارا اعتماد ختم ہو جاتا ہے اور آپ خود کو زیادہ غیر محفوظ اور کمزور سمجھنے لگتے ہیں۔ یہ سب باتیں حالات پر کنٹرول ہونے یا نہ ہونے کی طرف اشارہ ہیں، لیکن آپ کے پاس یہ کنٹرول واپس لینے اور زیادہ کانفیڈنٹ محسوس کرنے کے طریقے بھی ہیں۔ اس میں پہلا طریقہ ہے اپنا رویہ یا سوچ بدلنا۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ لوگ دو طرح کے ہوتے ہیں، انٹرنلی فوکسڈ، یعنی ان کا فوکس اپنی ذات اور صلاحیتوں پر ہوتا ہے، وہ اپنی قسمت اور حالات کو اپنے ہاتھ میں محسوس کرتے ہیں۔ دوسری قسم کے لوگ ایکسٹرنلی فوکسڈ ہیں، جو خود کو بے بس سمجھتے ہیں اور اپنے حالات کا الزام دوسروں پر ڈالتے ہیں۔ اپنی صلاحیتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے یہ سوچیں کہ حالات بدلنے اور اپنے ٹارگٹ حاصل کرنے کے لیے آپ خود کیا کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کی کمپنی میں ایک اچھی جاب نکلی ہے جسے آپ بھی لینا چاہیں گے، لیکن اس کے لیے MBA کی تعلیم چاہیے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ ایسے میں کمپنی کو کوسنے کی بجائے آپ HR مینیجر سے بات کر سکتے ہیں کہ شاید وہ بھی راستہ نکال دے۔ حالات کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کا ایک اور طریقہ ہے برے حالات کے لیے پہلے سے تیاری کرنا۔ مثلاً آپ ایک پریزنٹیشن دینے جا رہے ہیں تو ہو سکتا ہے وہاں فائل ہی اوپن نہ ہو یا آپ اپنی تقریر کا اہم حصہ ہی بھول جائیں۔ ایسے میں سوچ کر رکھیں کہ یہ سچویشن ہوئی تو آپ کیا کریں گے۔ پری پلاننگ سے آنے والے حالات کی تیاری ہو جاتی ہے، جس سے آپ کا اعتماد بڑھتا ہے۔ سب کچھ ہمارے کنٹرول میں ہو تو ہمیں اچھا لگتا ہے۔ جب یہ یقین ہو کہ آپ کسی سچویشن سے نپٹ لیں گے تو آپ کا دماغ ڈوپامین جیسے ریوارڈ ہارمونز ریلیز کرتا ہے، نہ کہ سٹریس ہارمونز۔ کیا آپ کو یاد ہے کہ آپ نے آخری بار اپنی فیوریٹ چیز کب حاصل کی تھی؟ یقیناً اس وقت آپ کا ارادہ بہت پکا تھا، اسی لیے کئی رکاوٹیں آئی ہوں گی، لیکن آپ نے اپنا مقصد حاصل کیا۔ کامیابی کے لیے مضبوط ارادہ سب سے ضروری ہے۔ یہ ثابت بھی ہوا ہے کہ مضبوط ارادے والے لوگوں کو زیادہ کامیابیاں ملتی ہیں۔ 1970 میں سائیکالوجسٹ والٹر مشیل نے ٹھیک یہی پروو کیا۔ مشیل نے کچھ بچوں کو ایک کمرے میں اکیلا چھوڑ دیا اور انہیں ٹیبل پر رکھی مارش میلو نہ کھانے کی ہدایت کی۔ کچھ بچوں نے مارش میلو کھا لی اور باقیوں نے اسے رہنے دیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ مارش میلو نہ کھانے والے بچے دوسروں کے مقابلے میں زیادہ کامیاب اور صحت مند رہے ہیں۔ یعنی کامیابی اور اپنے مقصد پر ڈٹے رہنے میں گہرا تعلق ہے۔ کامیاب لوگ اپنے ٹارگٹ پر قائم رہتے ہیں، اس سے بھٹکتے نہیں۔ دوسری طرف عام خیال کے برعکس ہمارا دماغ ملٹی ٹاسکنگ کے لیے نہیں بنا۔ یہ ایک وقت میں ایک چیز پر ہی دھیان دے سکتا ہے۔ ملٹی ٹاسکنگ کرتے ہوئے ہم اپنا فوکس ایک سے دوسرے کام پر شفٹ کرتے رہتے ہیں، جس سے نہ صرف غلطی کا امکان ہوتا ہے بلکہ کام ختم کرنے میں بھی زیادہ وقت لگتا ہے۔ تحقیق کے مطابق کسی کام میں 4.5 سیکنڈ کی بریک سے اس کام میں 3 گنا زیادہ غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ دوسری طرف پورے فوکس کے ساتھ 4 گھنٹوں کا کام 1 گھنٹے میں کیا جا سکتا ہے۔ مضبوط ارادہ اور فوکس حاصل کرنے کے بعد آپ کو ٹارگٹ سیٹ کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے۔ تحقیق بتاتی ہے کہ لوگ اس وقت اچھا پرفارم کرتے ہیں جب انہیں کوئی دیکھ رہا ہو۔ اس لیے آپ جو ٹارگٹ سیٹ کریں اس کے بارے میں اپنے دوستوں کو ضرور بتائیں۔ دوسری بات، ایسے ٹارگٹ کبھی نہ رکھیں جنہیں حاصل کرنا ناممکن ہو۔ چھوٹے ٹارگٹ ہمارا حوصلہ بڑھاتے ہیں، اس لیے ایک بڑے ٹارگٹ کو مختلف ٹارگٹس میں تقسیم کر لیں۔ مثال کے طور پر آپ 6 ماہ میں 60 پاؤنڈ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو پہلے 4 ہفتوں میں 10 کلو وزن گھٹانے کا ٹارگٹ رکھیں۔ یہ ہدف مقررہ وقت میں حاصل کرنے پر آپ کا دماغ ڈوپامین ریلیز کرے گا، جس سے آپ کے اندر اگلا ٹارگٹ حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوگا۔ کیا آپ دوسرے لوگوں کے ساتھ ملنا ملانا پسند کرتے ہیں؟ کیا دفتر کی گوسپ میں آپ کو مزہ آتا ہے؟ ایسا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔
क्योंकि दूसरे लोगों में दिलचस्पी लेना हमारी फितरत है। लेकिन इनसे रिश्ते बनाने या एतमाद जीतने का क्या तरीका है? आए देखते हैं कि किस पर एतमाद करना है, किस से ताल्लुक बनाना है। ये हमारा दिमाग कैसे तय करता है। किसी नए इंसान से मिलने पर हमारे दिमाग में मामूली सी तब्दीली आती है। हर मुलाकात के बाद ये तब्दीली होती चली जाती है। यही वजह है कि हम बहुत कम लोगों के साथ लंबा ताल्लुक बना सकते हैं और इनकी तादाद 150 के आसपास ही रहती है। नए आदमी से मिलने पर हमारा दिमाग खतरे की घंटी बजाता है। हम नर्वस होते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा इंप्रेशन डालने की कोशिश करते हैं। लेकिन जैसे ही इस इंसान से वाकफियत हो जाती है, खतरे का ये अलार्म बंद हो जाता है और दिमाग में ऑक्सीटोसिन की मिकदार ज़्यादा हो जाती है। एक दूसरे पर एतमाद करने या किसी के साथ जज्बाती ताल्लुक बनाने में हमेशा ऑक्सीटोसिन का किरदार होता है। कौन से फैक्टर हैं जिनकी बुनियाद पर हम किसी पर भरोसा करते हैं या इससे ताल्लुक बनाते हैं? यही कि वो शख्स एतबार के काबिल हो, खुले दिल का हो, हंसी मजाक करता हो और इसके साथ हमारी यादें हों। दूसरे लोगों के साथ अपना एतमाद बनाने के लिए आपको सिर्फ ये करना है कि लोगों का शुक्रिया अदा करते रहें, इनके साथ हाई फाइव करें और अगर मुनासिब हो तो गले भी मिलते रहें। तहकीक से पता चला है कि खिलाड़ी गेम के दौरान हाई फाइव ज़्यादा करें तो इनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो जाती है। हाई फाइव से ऑक्सीटोसिन पैदा होता है जिससे टीम के अंदर एक दूसरे पर एतमाद बढ़ता है। एक्टिव कंस्ट्रक्टिव रिस्पॉन्डिंग, उर्दू में कहें तो एक्टिव तामीरी जवाब भी भरोसा बढ़ाने का सॉलिड तरीका है। इसका मतलब है लोग आपको कोई बात बताएं तो उसे पॉजिटिव अंदाज में सुनें, इसमें दिलचस्पी दिखाएं और पॉजिटिव कमेंट करें। मसलन आपका कोलीग बताए कि उसे एक नया क्लाइंट मिला है तो सिर्फ ये ना कहें कि वाह और फिर काम के लोड का इशारा करके मसरूफ हो जाए, बल्कि ऐसा कुछ कहे कि वाह ज़बरदस्त, तुमने बहुत मेहनत की थी, अच्छी बात है कि तुम्हें मेहनत का रिटर्न मिला। स्टडीज से पता चला है कि दूसरे लोगों के साथ हो तो हमारा दिमाग ज्यादा काम करता है। किसी भी टॉपिक पर अकेले एक्सपर्ट की बजाय टीम्स ज्यादा बेहतर नताइज हासिल करती हैं। यानी दूसरों के साथ मिलकर काम करने से हम ज्यादा परफॉर्म करते हैं। मिलकर काम करने को अपने लिए बोझ मत बनाएं, बल्कि इस तरह हम न सिर्फ बेहतर काम कर सकते हैं बल्कि इसे एंजॉय भी करते हैं। किसी टारगेट तक अकेले पहुंचने की बजाय इसे दूसरों के साथ मिलकर हासिल करने में ज्यादा मजा है, क्योंकि दूसरे लोगों की कंपनी में हमारा दिमाग ज्यादा ऑक्सीटोसिन रिलीज करता है। इसीलिए कहते हैं कि मिलकर एंजॉय करने में ज्यादा मजा है या खुशियां बांटने से बढ़ती हैं। बाज़ स्टडीज ये भी बताती हैं कि को एक्टिव वर्किंग यानी एक ही दफ्तर में अलहदा प्रोजेक्ट्स पर काम करने और इंफॉर्मेशन शेयर करने से खुशी मिलती है और काम करने की सलाहियत बढ़ती है। लेकिन बेहतरीन रिजल्ट इंटरैक्टिव वर्किंग से आते हैं, यानी जब तमाम लोग एक ही मकसद के लिए काम करें। इससे जुड़ा एक सवाल ये है कि मिलकर काम करने की सलाहियत कैसे बढ़ाई जा सकती है। जब आप किसी प्रपोजल या टास्क पर काम शुरू करें तो अपने कोलीग से भी मशवरा मांगें। दूसरों की राय से आप ना सिर्फ बहुत कुछ सीखते हैं बल्कि आपके ताल्लुकात में एतमाद भी पैदा होता है। क्यों? क्योंकि जब लोग हमसे मदद मांगे तो हम इन्हें ज़्यादा फ्रेंडली और काबिल भरोसा समझते हैं। इसी तरह जब आप दूसरों से मदद मांगे तो आपके बारे में भी यही समझा जाएगा। याद रखें कि मिलकर काम करने का मतलब लोगों की हर बात से मुत्तफिक होना नहीं होता। दूसरों की राय आपसे मुख्तलिफ भी हो सकती है। मकसद ये होना चाहिए कि राय का इजहार एहतराम के साथ हो और ये फर्ज ना किया जाए कि आपका आइडिया ही बेस्ट है और टीम के दूसरे लोग भी यही समझें। हम सब एक ही मसले को मुख्तलिफ नज़रों से देखते हैं, इसलिए आइडियाज शेयर करने से आप किसी भी मसले का बेहतरीन हल तलाश कर सकते हैं। जब आप अकेले बैठे हों तो तामीरी तनकीद की प्रैक्टिस करें। इसका मतलब है आइडियाज पर तनकीद करना, इंसान पर नहीं। और जब मशवरा देने का मौका आए तो सॉलिड तजावीज दें जिन पर अमल मुमकिन हो। क्या आपको क्रॉसवर्ड गेम्स और पजल्स पसंद हैं? अगर हाँ तो बहुत अच्छी बात है। ऐसी गेम्स आपके दिमाग को रीशेप करती हैं, इसे नया रुख देती हैं और वसे करते हैं। दिमागी एक्सरसाइज भी अच्छी है, लेकिन जिस्मानी एक्सरसाइज के बारे में आप क्या कहते हैं?
ہم جانتے ہیں کہ فزیکل ایکسرسائز جسمانی صحت کے لیے ضروری ہے، لیکن کیا آپ کو اندازہ ہے کہ اس سے آپ کا دماغ کتنا صحت مند ہوتا ہے؟ ایکسرسائز سے دماغ میں برین ڈرائیوڈ نیوروٹرافک فیکٹر نامی کیمیکل ریلیز ہوتا ہے، جس سے نیورونز کے آپسی کنیکشن مضبوط ہوتے ہیں اور اس کے ٹوٹے پھوٹے سیلز کی مرمت ہوتی ہے۔ مزے کی بات یہ کہ یہی سارے کام دماغی ایکسرسائز کے دوران بھی ہوتے ہیں۔ اگر آپ باقاعدگی سے ایکسرسائز کرتے ہیں تو ورک آؤٹ کے بعد والی خوشی اور ریلیکسیشن کے احساس سے بھی واقف ہوں گے۔ ایسا اس لیے ہے کہ آپ کے دماغ کے چھوڑے ہوئے کیمیکلز سے ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے اور آپ کا اعتماد بڑھتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو سپورٹس پسند نہیں ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ تو پھر چھوٹے چھوٹے کاموں سے شروع کریں، جیسے گھر کے پاس والی دکان پر جانا ہو تو بائک کی بجائے پیدل چلے جائیں۔ صحت مند دماغ کا مزہ لینے کے لیے آپ کو صحیح مقدار میں صحیح چیزیں بھی کھانی ہوں گی۔ آپ کی جسمانی طاقت اور کام کرنے کی صلاحیت کا انحصار دماغ کی انرجی پر ہے، اور اس کے لیے آپ کو گلوکوز، آکسیجن، فیٹ اور مائکرو نیوٹرینٹس کی ضرورت ہے۔ ان کی کمی تھکان اور کنفیوژن کا سبب بنتی ہے۔ دماغ کو ایکٹیو رکھنے کا ایک طریقہ ہے دبا کر پانی پینا۔ ہمارا دماغ 75% پانی سے بنا ہے۔ پانی کم ہو جائے تو اس کے کام کرنے کی صلاحیت گر جاتی ہے۔ یعنی اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کے لیے اور فوکس قائم رکھنے کے لیے آپ کو روزانہ مطلوبہ مقدار میں پانی پینا ہوگا۔ پروسیس فوڈ کی بجائے نیچرل فوڈ استعمال کریں۔ آپ دماغ کے لیے خاص طور پر فائدہ مند غذائیں بھی کھا سکتے ہیں، جن میں بیریز یادداشت کے لیے اچھی ہیں، سیب کھانے سے سیناپسز میں کنیکشن بہتر ہوتے ہیں، کوکوا سے سٹروک کا خطرہ کم ہوتا ہے، نٹس اور سیڈز سوچنے سمجھنے کی صلاحیت میں کمی کو روکتے ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سٹریس سے آپ کی جان ہی نہیں چھوٹ رہی؟ اگر ایسا ہے تو اب اس پر کنٹرول کرنے کا ٹائم ہے۔ سٹریس کی مسلسل موجودگی ڈپریشن اور ڈیمنشیا سمیت بہت سی دماغی بیماریوں کی وجہ بن سکتی ہے، لیکن ایسے طریقے موجود ہیں کہ آپ سٹریس کو کم کر کے اپنا دماغ فٹ رکھ سکتے ہیں۔ ایک آسان طریقہ ہے سونا۔ نیند کے دوران ہمارا دماغ اس دن کی انفارمیشن کو پروسیس کرتا ہے اور متعلقہ حصے میموری میں سیو کر لیتا ہے۔ نیند پوری ہو تو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے اور موڈ بھی اچھا رہتا ہے، جس سے ہم زیادہ آسانی سے نئی چیزیں سیکھ سکتے ہیں اور کریٹیو بھی ہوتے ہیں۔ دوسری طرف کم سونے سے دماغ میں سٹریس ہارمون کورٹیسول زیادہ ریلیز ہوتا ہے، جس سے چیزیں اور باتیں یاد رکھنے میں مسئلے ہوتے ہیں اور سیکھنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ سونے کے ساتھ ساتھ دن کے دوران ریلیکس کرنا اور مینٹل وینڈرنگ بھی ضروری ہے۔ مینٹل وینڈرنگ میں آپ دماغ کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں۔ موجودہ وقت کو بھول کر وہ کچھ بھی سوچ سکتا ہے، خواب دیکھ سکتا ہے، پلان بنا سکتا ہے۔ مقصد یہی ہے کہ آپ ایسی چیزیں سوچیں جو آپ کو اچھی لگتی ہیں۔ ضرورت کے وقت ریسٹ کر کے آپ اپنے دماغ کو وقت سے پہلے کمزور ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ اویک ریسٹ یعنی جاگتے میں آرام کرنے کی پریکٹس بھی کی جا سکتی ہے، جس میں آپ کچھ دیر کے لیے ہر کام چھوڑ دیتے ہیں۔ دماغ کو مسلسل ایسی بریکس کی ضرورت پڑتی ہے اور یہ بریکس کام کرنے کی صلاحیت بڑھاتی ہیں۔ یعنی اگلی بار آپ سارا دن ریسٹ کرتے رہیں تو اس پر شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ آرام کرنے کی ایک اور وجہ بھی ہے۔ دھیان بٹ جائے تو لاشعور ہمارے مسئلوں کے حل ڈھونڈ لیتا ہے۔ لاشعور بہت بڑا پرابلم سالور ہے، اسی لیے تو ہمیں اچھے آئیڈیاز نہاتے ہوئے ہی آتے ہیں۔ اگلی بار جب آپ کسی مسئلے سے الجھ کر اس کا حل ڈھونڈنا چاہیں تو اسے اپنے حال پر چھوڑ دیں، واک پر نکل جائیں یا کوئی دوسرا کام کریں اور کچھ دیر بعد دوبارہ واپس آئیں، سولوشن مل جائے گا۔ لوگوں سے تعلقات بنانا ہو، مثبت سوچ اپنانی ہو، ٹارگٹ حاصل کرنے ہو، زیادہ کام کرنا ہو یا ذہنی کمزوری سے بچنا ہو، یہ سب اسی وقت ہوگا جب آپ یہ جانتے ہوں کہ دماغ کیسے کام کرتا ہے اور آپ اسے کیسے ہینڈل کرنا چاہتے ہیں۔ صحت مند غذا لے کر، ضرورت کے مطابق سو کر، فزیکل اور مینٹل ایکسرسائز کے ساتھ آپ اپنے دماغ سے زیادہ کام لے سکتے ہیں۔ دماغ کو صحت مند رکھنے کے لیے نئی چیزیں سیکھیں، جیسے نئی زبان سیکھنے پر دماغ کو نئے نیورل کنیکشن بنانے پڑتے ہیں، جس سے یادداشت کی کمزوری سے بچا جا سکتا ہے۔ سیکھنے کا بہترین طریقہ ہیورسٹکلی ہے، یعنی آپ زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں
اور اپنی غلطیوں سے سیکھیں۔ اگر آپ نئی زبان سیکھ رہے ہیں تو اسے زیادہ سے زیادہ بولیں، پڑھیں، سنیں اور لکھیں۔ اپنی ڈیوائسز کے نوٹیفیکیشنز کو محدود رکھیں۔ کام کے دوران بار بار کی ڈسٹریکشنز بہت نقصان دیتی ہیں۔ اس میں آپ 2 چیزیں کر سکتے ہیں۔ ایک، کمپیوٹر پر نوٹیفیکیشن آف کر دیں۔ دوسری، ای میلز وغیرہ مقررہ وقت میں دیکھیں، مثلاً صبح 9 بجے، دوپہر 2 بجے اور شام 6 بجے۔ اس طرح آپ پوری طرح ٹاسک پر فوکس کر کے اسے جلدی ختم کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، سٹرکچرڈ اور آرگنائزڈ سوچ کے ساتھ دماغ صحت مند رہتا ہے اور بڑھاپے میں بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے سکتا ہے۔